बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दुआ कर लीजिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा। जी, स्क्रीन मैंने शेयर की है। कुरान मजीद खोल लीजिएगा, हाथों में पेंसिल रखिएगा। जो चीज़ हम पढ़ चुके हैं उसको हमने फोकस्ड होना है उस पे कि मोटे हरूफ को मोटा रखना है। नून और मीम के ऊपर जब शद आ जाए गुन्ना करना है। रा के ऊपर जब जबर हो पेश हो तो रा मोटा करना है। रा के नीचे जेर होगी तो रा बारीक रखना है। ये जो बेसिक कवायद थे हमने कायदा में पढ़े थे, अभी हम इनको ही देख रहे हैं। तो बाकी चीजें साथ साथ पढ़ते जाएंगे तो अप्लाई करते जाएंगे। चलिए, आयत नंबर 62 से आपका लेसन है। आप भी पढ़ेंगे, पहले मेरे साथ पढ़ेंगे फिर आप पढ़ेंगे साथ। जी, सारा सिस्टर मेरे साथ पढ़िएगा। मैम मैंने 1 मिनट ओपन नहीं किया है। जी मैंने कर लिया होगा। ठीक है, आयत नंबर 62 से अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। अच्छा देखिए, शुरू से मैं यही बता रही हूँ, बिल्ला नहीं करना, मुंह खोलना है। बिल्ला मुंह खोलना है। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। बारकल्लाह। इन्नल्लज़ीना आमनू वल्लज़ीना हादू इन्नल्लज़ीना आमनू वल्लज़ीना हादू वन्नसारा वस्साबिईना। वन्नसारा वस्साबिईना। जी, जिस भी हर्फ से पहले वाव से अगर वो लफ्ज स्टार्ट हो रहा होगा, वन्नसारा वाव से स्टार्ट हो रहा है तो वाव हम शुरू में पढ़ रहे हैं, तो आपके होंठ पहले गोल हों तो फिर आपने वाव को प्रोनाउंस करना है। और सेम इसी प्रोसीजर पे आपने पेश के लिए आपने सेम यही तरीका कार रखना है कि पेश अगर पहले लफ्ज पे हो तो पहले ना। हाँ, आपकी आवाज थोड़ी सी ड्रॉप हो गई थी। जी, मैं ये बता रही हूँ बीच कि बीच में अगर बाद में आवाज ड्रॉप हो रही है आपकी बार बार। आप अच्छा, स्टार्टिंग से बताओ। अभी आ रही है? अभी आ रही है सबको क्लियर? जी जी आ रही है, बिल्कुल क्लियर आ रही है। मैं एक ही दफा ड्रॉप गई थी। जी अच्छा सिस्टर। चले, ठीक है। अभी मैं बता रही थी कि जिस लफ्ज से पहले आपका वाव लिखा होगा, यानी स्टार्टिंग हम वाव से कर रहे होंगे, जैसे हम हादू पे रुके फिर हमने पढ़ा वन नसारा। और अगर कोई हर्फ ऐसा है जिसके ऊपर पेश आ रही है तो पेश के लिए भी होंठ गोल होते हैं, वाव के लिए भी होंठ गोल होते हैं। हमने पहले होंठ गोल करने होंगे, फिर हमने पेश अदा करनी होगी, या फिर वाव होगा तो वाव करनी होगी। यहाँ पर हम वाव से स्टार्टिंग ले रहे हैं तो यहाँ पर आपके पहले होंठ गोल हो फिर आपने वाव को पढ़ना है, यानी अदा करना है। साउंड आपने बाद में निकालनी है। वन्नसारा वस्साबीना। वन्नसारा वस्साबिईना। बरकल्लाह। मन आमन बिल्लाहि वल यौमिल आखिरी। मन आमन बिल्लाहि वल यौमिल आखिरी। जी, यहाँ पर मिस्टेक हो रही है, बिल्लाही। ये मिस्टेक ऐसी तो नहीं है कि यहाँ पर कोई कुरान का हर्फ चेंज हो रहा है, लेकिन आपने जबर के लिए मुंह खोलना है, जेर के लिए आपकी थोड़ी नीचे जाएगी, पेश के लिए होंठ गोल होंगे। बिल्लाही, लाम जबर ला। जी, जी। मन आमन बिल्लाहि वल यौमिल आखिरी। वअमिल सालिहन फलहुम अजरुहुम इंदा। वअमिल सालिहन फलहुम अजरुहुम इंदा। फलहुम अजरुहुम इंदा रब्बिहिम वला खौफुन।
فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف فلہم دیکھیے فلاہم لام آپ کا لمبا ہوا، لام کے بعد الف بن گیا، تو اس چیز سے ہم نے بچنا ہے. فلاہم، فلهم sorry چلیں آگے پڑھتے ہیں. ولا خوف علیہم ولا هم يحزنون. ولا خوف عليهم sorry میں دوبارہ پڑھا ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. جی سارا پلیز آپ مجھے بتائیے گا کہ یہاں پر کون سی مسٹیک ہو رہی ہیں. ولا خوف، جی ایک یہاں پر اور ایک تو کیا تھا میم سوری آپ کی لام میم کے آواز بعد. میم خوفن پہ تو میں کوشش کرتے ہیں ہم نہیں گول ٹھیک ہے، ولا ولا جو ورڈ ہے آپ نے اس کو ولا پڑھا اور اگلا بھی ولا ہم پڑھا آپ نے. جی الف تو مدہ یہ ہے نا، یہ جو الف ہے لمبا ہم کریں گے. جی بالکل، اس کو ہم نے ٹائم دینا ہے. تو الف مدہ کو ہم نے 2 کاؤنٹس یعنی 2 زبر کے برابر یا پھر 1 الف کا برابر لازمی ہم نے پڑھنا ہے. نہیں پڑھیں گے تو الف ڈراپ ہو جائے گا. دوبارہ سے ولا خوف ولا ہم، دوبارہ سے پڑھیے گا. ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. چلیے نیکسٹ آیا کیجیے. وَإِذْ أَخَذْنَا مِيثَاقَكُمْ ورفعنا فوقكم الطور خذوا ما آتيناكم بقوة واذكروا ما فيه لعلكم تتقون. جی سارا سسٹر آیت آپ نے بہت اچھی پڑھی ماشاءاللہ. 2 جگہ پہ مسٹیک ہوئی، اخذنا ورفعنا فوقکم، دونوں جگہ الف مدہ ڈراپ ہوا. دونوں الفاظ کو آپ دوبارہ پڑھیں گے. اخذنا میثاقکم ورفعنا فوقکم، دوبارہ سے. أخذنا ميثاقكم ورفعنا. چلے نیکسٹ پڑھیے گا. نیکسٹ آیا جی ثم توليتم من بعد ذلك فلولا فضل الله عليكم ورحمته لكنتم من الخاسرين. جی بارک اللہ. جو سما ہے پہلے بھی میں نے ایک دفعہ سب کو بتایا تھا اسٹوڈنٹس، آپ نے غنہ کو ٹائم دینا ہے. میم کے اوپر شد ہے جس کی وجہ سے میم کی ساؤنڈ کو ہم نے ناک میں لے جانا ہے، غنہ کرنا ہے. میم اور نون کی ساؤنڈ کو ناک میں لے جانا 1 الف کے برابر، تو یہ غنہ ہوتا ہے. تو یہاں پر غنہ ہے، اس کے بعد میم کے اوپر زبر ہم نے ادا کرنی ہے، غنہ کے بعد ہوگا. ایک ایک چیز کو آپ کو سمجھنے کی ضرورت ہے. دیکھیے تم، یہ غنہ ہے، ما یہ زبر اس کے اوپر پڑی گئی. اب ہم اس کو جوائن کریں گے ثم. اب دیکھیے یہ چیز صحیح ہے، اگر میں کروں گی ثم یہ مسٹیک ہو جائے گی. میری زبر لمبی ہو کے چینج ہو رہی ہے الف میں. ٹھیک ہے، اب آپ نے اس کو دوبارہ پڑھنا ہے اس ورڈ کو ثم. ثم چلیے ٹھیک ہے، بارک اللہ فیک، کافی ہے. جی سعدیہ فیصل آپ پڑھ لیں. جی علیکم السلام. آیت نمبر 65 سے وَلَقَدْ عَلِمْتُمُ الَّذِينَ اعْتَدَوْا مِنْكُمْ فِي السَّبْتِ. وَلَقَدْ عَلِمْتُمُ الَّذِينَ اعْتَدَوْا مِنْكُمْ فِي السَّبْتِ. جی با کو ہم نے آواز میں جو با کے اوپر کلکلا ہوگا، کلکلا کے بارے میں آپ پڑھیں گے، لیکن ابھی آپ نے اس میں آواز کو باؤنس بیک کرنی ہے. یعنی
2 دفعہ آواز آئے گی فی السبتی. میم ایک سیکنڈ رکیں گے پلیز. جی جی جب تک کوئی اور پڑھ لے. مناہل آپ پڑھ لیجیے میرے ساتھ. میں پڑھوں؟ جی چلیں میم میں آ سعدیہ. گئی تھی. ٹھیک ہے چلیں سعدیہ آپ پھر بعد میں جی پڑھ لیں. ابھی سعدیہ فیصل پڑھ رہی ہے. چلیں ٹھیک ہے. جی جی میں آپ کو بتا رہی تھی فی السبتی اس کو پڑھنا ہے دوبارہ سے. جی دوبارہ سے پوری لائن پڑھ لو. جی وَلَقَدْ عَلِمْتُمُ الَّذِينَ اعْتَدَوْا مِنْكُمْ فِي السَّبْتِ فَقُلْنَا لَهُمْ كُونُوا قِرَدَةً خَاسِئِينَ. فَقُلْنَا لَهُمْ كُونُوا قِرَدَةً خَاسِئِينَ. جی ایک جگہ مسٹیک ہوئی. آپ نے کہا قیرادتن. قیرادتن نہیں دوبارہ سے جی قیرادتن. قِرَدَةً خَاسِئِينَ. جی نیکسٹ پڑھتے ہیں. فَجَعَلْنَاهَا نَكَالًا لِمَا بَيْنَ يَدَيْهَا. فَجَعَلْنَاهَا میم وہ نا میں نے نا قرآن پاک نہیں کھولا ہوا ایکچولی کام کری تھی تو یہ عربی مصحف والا قرآن پاک ہے. اس کی مجھے ذرا سمجھ نہیں آ رہی ٹھیک سے تو اس ہاں لیے جی زیادہ یہ مسٹیک. ہوتا ہے. جی جی یہ ہوتا ہے. چلیے کوئی بات نہیں. آپ دیکھیے انشاءاللہ جیسے میں پڑھا رہی ہوں جی پڑھیے. جی فَجَعَلْنَاهَا نَكَالًا لِمَا بَيْنَ جی کاف کے اوپر کھڑا زبر ہے. نَكَالًا لِمَا بَيْنَ. نَكَالًا لِمَا بَيْنَ. آگے پڑھتے ہیں بارک اللہ. وَمَا خَلْفَهَا وَمَوْعِظَةً لِلْمُتَّقِينَ. فَمَا خَلْفَهَا وَمَوْعِظَةً لِلْمُتَّقِينَ. چلیے نیکسٹ آیا کیجیے. وَإِذْ قَالَ مُوسَى لِقَوْمِهِ إِنَّ اللَّهَ يَأْمُرُكُمْ أَن تَذْبَحُوا بَقَرَةً. یہاں پہ بقراتن نہیں ہے بقراتہ. کیا ہے یہ میم؟ بقرتن 2 زبر ہے. جی بقراتن اس کو تو بقرہ پڑھیں گے نا. جی جب رکیں گے تو ہاں میں چینج کریں گے بقرہ اور ہاں کو پھر واضح بھی کرنا ہوگا. جی ٹھیک ہے. يَأْمُرُكُمْ أَن تَذْبَحُوا بَقَرَةً قَالُوا أَتَتَّخِذُونَا قَالَ أَعُوذُ بِاللَّهِ أَنْ أَكُونَ مِنَ الْجَاهِلِينَ. جی 2-3 جگہ مسٹیک ہوئی. ٹھیک ہے جی بارک اللہ کافی ہے. 2-3 جگہ مسٹیک ہوئی میں نے مارکنگ کی ہے. دیکھیے اسٹوڈنٹس قالا کا جو ورڈ ہے بہت جگہ استعمال ہوتا ہے. سما کا ورڈ بھی ان کو درست کر لیجئے کیونکہ ہر جگہ یہ غلطی میں بار بار بیئر نہیں کروں گی کیونکہ آپ کو ٹھیک کرنا ہوگا. آپ ٹھیک نہیں کریں گے تو پھر ظاہر سی بات ہے ہمارا ٹائم بہت کنزیوم ہو جاتا ہے کہ ایک چیز میں بتا چکی ہوں ہر لیکچر میں پھر دوبارہ بات کروں اسی بات پہ تو ہم آگے نہیں چل پائیں گے. اس پہ آپ نے 2 الفاظوں کو درست کرنا ہوگا جو قرآن کے تقریباً ہر آیا میں یوز ہو رہے ہوتے ہیں. ایک تو قالا اسٹوڈنٹ کیا کرتے ہیں اس کو قالا لمبا کر دیتے ہیں. قالا جلدی سے چھوڑ دیں. ثم ان 2 ورڈز کو ٹھیک ہے اچھے سے یاد کر لیجئے پریکٹس کر لیجئے. اتتخذون آپ کا زال بھی لمبا ہوا اس کو بھی مارک کیجئے. اکونا یہ بھی آپ کا نون لمبا ہوا. جن کی حرکات لمبی ہوتی ہیں کوشش کریں وہ اپنی آوازوں کو کنٹرول کریں. زیادہ لمبا ہونے سے بچائیں آوازوں کو. جتنی حرکت ہے جتنی مقدار ہے حرکت کی اتنا ہی ان کو ٹائم دیں. انشاءاللہ جلد ہی ٹھیک ہو جائے گا. چلیں بارک اللہ فیک سعدیہ. چلیں سعدیہ
नेक्स्ट सादिया उमर, आप पढ़िएगा। जी قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي जी आवाज आ रही है? जी मैम, आपको आवाज आ रही है? नहीं मुझे नहीं आ रही थी, दोबारा से पढ़िएगा प्लीज। सॉरी। قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي। जी यहाँ पर बहुत सारी मिस्टेक हुई है, लाम को डायरेक्ट हमने दाल के साथ मिलाना है। कालू अदउ नहीं है, ये कभी भी हम हमजा अलिफ को नहीं पढ़ेंगे। क्यों? क्योंकि अलिफ के ऊपर जबर है ही नहीं यहाँ पे। अदउ लना कैसे पढ़ेंगे हम, जब है ही नहीं तो कैसे पढ़ेंगे। हमने लाम को डायरेक्ट दाल के साथ मिलाना है। कालू दुउ قالوا ادع लना रब्बका لنا ربك युबय्यिन लना يبين لنا मा ही। ما هي। इसको माहिया भी पढ़ सकते हैं, माही रुकेंगे तो माही पढ़ेंगे। नेक्स्ट आते हैं قال إنه قال إنه يقول إنها يقول إنها بقرة لا فارض بقرة لا فارض ولا بكر عوان بين ذلك। ولا بقر أوان بين ذلك। जी चले मैं आपको एक एक लफ्ज करके पढ़ाती हूँ, क्योंकि जब मैं ज्यादा पोर्शन पढ़ाती हूँ आपकी मिस्टेक होना शुरू हो जाती है। बकरुन नहीं है, बिक्रुन। वला بكر बिक्रुन ولا بكر अवानुम बैना। أوان بين बैना नहीं करेंगे, क्योंकि पहले आपने بين बैना जालिका ऐसे पढ़ा। बैना जालिका। بين بين ذلك। जी फफ़अलू मा तुअमरून। فافعلوا ما تؤمرون। चलिए नेक्स्ट आया आप कीजिए। قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما لونها قال إنه يقول إنها بقرة صفراء فاقع فاقع لونها تسر تسر الناظرين। चले मार्कल फिक्स आ दिया, कुछ मिस्टेक हुई है। याकूलू कौल इन्नहु, याकूलू नहीं है यकूलू। और बकरातुन नहीं बकरातुन। चले सादी सिस्टर, आपने ऐसा करना है कि आपने परेशान नहीं होना बिल्कुल भी कि आपकी मिस्टेक ज्यादा हो रही हैं। देखें कुछ स्टूडेंट की मिस्टेक ज्यादा होती हैं, कुछ कुछ की कम होती हैं, तो ये होता है। तो आप ऐसा कीजिए, आप जो लेसन होगा वो रिकॉर्डिंग आप एक तो ग्रुप में, आपके पास टाइम होता है? जी मैम। जी इंशाल्लाह आप ज़रूर कर लेंगे, और आप देखेंगे कि आपकी जो मिस्टेक्स हैं कैसे इम्प्रूव होंगी इससे। आपने करना ये है कि आपने मुझे रिकॉर्डिंग मुझे भी भेजनी है, और जो हमारी सिस्टर हैं उनको भी भेजनी है, यानी ग्रुप में भी भेजनी है और मुझे पर्सनल में भेजनी है, ताकि मैं भी आपका डेली का सुनूं और आपको पर्सनल में बताऊं जो चीज़ें डिटेल में हैं। क्योंकि आपकी थोड़ी मिस्टेक हो रही हैं, तो इस बात पे आपने परेशान नहीं होना। इंशाल्लाह आप मुझे भेजेंगी ना तो मैं आपको बताऊंगी सारी चीजें आहिस्ता आहिस्ता। और आपने घर में कितनी दफा पढ़ती हैं? मैम एक दफा उनके साथ पढ़ती हूँ जो आपने मुझे भेजा हुआ है, सुबह के जी टाइम फजर के बाद। और फिर एक दफा मैं वो बच्चों के आने से स्कूल से पहले
कब पढ़ती हूँ, 12 बजे से पहले। यानी 3 दफा आप पढ़ लेती हैं लेसन को? 2 दफा तो मस्त पढ़ लेती हूँ, और अगर 3 दफा हो टाइम मिले तो फिर 3 दफा भी कंप्लीट हाँ कर जी लूँ। बिल्कुल। 2 दफा सादिया मस्त सिस्टर होता कोशिश करें, सादिया सिस्टर कोशिश करें कि अस्मा खुदा के साथ भी आप डेली का पढ़ें, कम पढ़ें ज़्यादा पढ़ें, अगर कंप्लीट हो सकता है तो कोशिश करें कि कंप्लीट पढ़ें। और बाकी 3 दफ़ा कम से कम 3 दफ़ा लाजमी पढ़ें। अगर पॉसिबल है ज़्यादा पढ़ सकते हैं, हर नमाज के बाद भी अगर आप पढ़ना चाहें तो आपका 5 दफ़ा हो जाएगा। तो अगर ज़्यादा टाइम देंगे तो बहुत जल्दी आप इम्प्रूव करेंगे। और जो जो चीज़ें मैं आपको बताती हूँ ना, हर स्टूडेंट की मिस्टेक्स डिफरेंट होंगी। आपको मैं आपकी डिफरेंट मिस्टेक्स बताऊंगी, किसी और को डिफरेंट बताऊंगी। औरों दूसरे स्टूडेंट्स की मिस्टेक्स भी आपने उनको देखना है, खास तौर पे अपनी मिस्टेक्स पे आपने वर्क करना है। जो मिस्टेक्स मैं आपको बताती हूँ उस पे भी आपने मार्किंग करनी है, उसको भी प्रैक्टिस करना है। और बाकी लेसन में जाहिर सी बात है मैं 2-3 आयात से ज्यादा आपका नहीं सुन पाती, तो बाकी आयात में उन्हीं चीजों को आपने, जो चीजें मैंने आपको बताई होती हैं, उन चीजों को आपने अप्लाई करना होगा और कोशिश करनी होगी इंटेंशनली आप उसको ठीक करके। और इस तरह से पढ़ेंगे कि आप मुझे सुना रहे हैं या किसी को सुना रहे हैं, तो इंशाल्लाह जल्दी ठीक हो जाएगा। बाकी कोई इशू होगा, कोई भी चीज पूछनी होगी, बात करनी होगी, तो आप मुझे मैसेज कर लें, मैं आपको बताऊंगी इंशाल्लाह। जज़ाकल्लाह। चलें है। जी। आयशा सिस्टर नेक्स्ट आप पढ़िएगा प्लीज, आयत नंबर 70 से। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। आयत नंबर 70 से मेरे साथ पढ़िएगा। क़ालू उदउ लना रब्बक युबय्यिन लना मा हिया। क़ालू उदउ लना रब्बक युबय्यिन लना मा हिया। रब्बक, आपका यहाँ पर काफ लंबा हो गया, इसको मार्क कर लीजिए जबर पर। आगे पढ़ते हैं। इन्नल बक़रा तशाबह अलैना व इन्ना। जी आयशा सिस्टर आवाज आ रही है? जी आयशा सिस्टर आवाज आ रही है आपको? बाकी सबको आ रही है मेरी आवाज? जी मैम जी आ मैं रही है। जी आयशा रिस्पॉन्स कीजिएगा, आपको आवाज नहीं आ रही। चले आयशा प्लीज आप इसको दोबारा से रीज्वाइन कीजिए ताकि जो इशू है वो रिजोल्व हो सके। जी मनाहिल आप पढ़िएगा मेरे साथ इसी आया को। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। आयत नंबर 70 से। क़ालू उदउ लना रब्बक युबय्यिन लना मा हिया। क़ालू उदउ लना रब्बक युबय्यिन लना। मा हिया, जहां तक मैं पढ़ा हूं आपने वहीं तक पढ़ना होगा। जी ठीक। चले। मा हिया इन्नल बक़रा तशाबह अलैना। मा हिया इन्नल बक़रा तशाबह अलैना। चले। व इन्ना इंशाअल्लाहु लमुहतदून। وإن إن شاء الله لمهتدون. قال إنه يقول إنها بقرة لا ذلول تثير الأرض. قال إنه يقول إنها بقرة لا ذلول تثير الأرض ولا تسقي الحرث مسلمة لا شية فيها. تثير الأرض ولا تسقي الحرث
حرث مسلمة لا شية فيها. جی مسلمتن لا نہیں مسلمتن لا لام کے ساتھ ملائیں گے مسلمتن لا شیۃ فیہا مسلمة لا شية قالوا فيها. الآن جئت بالحق قالوا الآن جئت بالحق. فذبحوها وما كادوا يفعلون فذبحوها وما كادوا يفعلون. چلیے نیکسٹ پڑھیے گا وَإِذْ قَتَلْتُمْ نَفْسًا فَادَّارَأْتُمْ فِيهَا وَاللَّهُ مُخْرِجٌ مَا كُنْتُمْ تَكْتُمُونَ. نیکسٹ آیا بھی فَقُلْنَا اضْرِبُوهُ بِبَعْضِهَا كَذَلِكَ يُحْيِي اللَّهُ الْمَوْتَى وَيُرِيكُمْ آيَاتِهِ لَعَلَّكُمْ تَعْقِلُونَ. تأکلون نہیں تعقلون بجن ٹھیک ہے تَعْقِلُونَ. چلیں ٹھیک ہے بارک اللہ کافی ہے جی عائشہ ابھی آپ پڑھیے گا نیکسٹ جی سوری. ثم قست قلوبكم من بعد ذلك فهي كالحجارة عائشہ میں آپ کی آواز نہیں آ رہی بالکل بھی جی چلیں عائشہ میں واٹس ایپ کال کروں گی تو آپ واٹس ایپ پر سنا لیجیے گا عائشہ پھر میں وہیں آپ کا سن لوں گی انشاءاللہ اگر آپ کو آواز آ رہی ہے تو آپ پھر سنتے رہیے لسننگ کر لیں اچھا جی نرگس میرے ساتھ پڑھیے گا آگے ثم قست قلوبكم من بعد ذلك فهي كالحجارة ثم قست قلوبكم من بعد ذلك فهي كالحجارة. حجارہ نہیں حجارہ حجارة. مارک کر لیجئے جیم کے بعد الف ڈراپ ہوا تو اس کو آپ نے ٹھیک پڑھنا ہے چلیے او اشد قسوہ وأشد قسوة. و اشد پڑھا آپ نے أو أشد قسوة. چلے بارک اللہ کچھ اسٹوڈنٹ ایسے ہوتا ہے کہ او کو او او کرتے ہیں او نہیں حمزہ ازبر ہوا او ہونٹ کول ہوں گے تو ساؤنڈ ٹھیک آ جائے گی وَإِنَّ مِنَ الْحِجَارَةِ لَمَا يَتَفَجَّرُ مِنْهُ الْأَنْهَارُ وإن من الحجارة لما يتفجر منه الأنهار وَإِنَّ مِنْهَا لَمَا يَشَّقَّقُ فَيَخْرُجُ مِنْهُ الْمَاءُ وإن منها لما يشقق فيخرج منه الماء. حمزہ کے اوپر جب بھی رکیں گے جھٹکا دیں گے الماء الماء. وَإِنَّ مِنْهَا لَمَا يَهْبِطُ مِنْ خَشْيَةِ اللَّهِ وإن منها لما يهبط من خشية الله. جی تو کو موٹا رکھیں گے اور خشیہ میں خو کو یہبط من خشیت اللہ خشیہ یا کے اوپر زبر ہے منہ کھولیں گے جی
يهبطوا من خشية الله بارك الله. وما الله بغافل عما تعملون. وما الله بغافل عما تعملون. چلیے نیکسٹ آیا آپ نے پڑھنی ہے. أفتطمعون أن يؤمنوا لكم وقد كان فريق منهم يسمعون كلام الله ثم يحرفونه من بعد ما عقلوه وهم يعلمون. آگے پڑھوں. جی آگے بھی. وَإِذَا لَقُوا الَّذِينَ آمَنُوا قَالُوا آمَنَّا وَإِذَا خَلَا بَعْضُهُمْ إِلَى بَعْضٍ قَالُوا أَتُحَدِّثُونَهُم بِمَا فتح الله عليكم ليحاجكم به عند ربكم افلا تعقلون. جی لیحاجوکم یہاں پہ مسٹیک ہوئی، جیم کے بعد واو مدہ ڈراپ ہو گیا. لیحاجوکم نہیں. اچھا یہ مد جو ہوتی ہے نا. جی ایک اور چیز یہاں پر. جی ایک اور چیز ایڈ کر دے. سوری یہاں پر ایک اور چیز ایڈ کرنی ہے کہ جو مد شد والی ہوتی ہے وہ بہت زیادہ لمبی ہوتی ہے، یعنی مد کے بعد جہاں پر شد ہوگی کافی زیادہ لمبی ہوگی. لیحاجوکم بیہی. لیحاجوکم به. چلے نیکسٹ آیا بھی پڑھیے 77. اولا يعلمون ان الله يعلم ما يسرون وما يعلنون. چلیں بارک اللہ کافی ہے. جی نصرت نیکسٹ آپ نے پڑھنا ہے، میرے ساتھ پڑھیے. جی نصرت مائک آن کر لیجئے. جی چلیے السلام علیکم. وعلیکم السلام. آیت نمبر 78 سے وَمِنْهُمْ أُمِّيُّونَ. وَمِنْهُمْ أُمِّيُّونَ. یا کو سختی کے ساتھ میم کے اوپر شد ہے، غنہ کریں گے. امیون أُمِّيُّونَ لا يعلمون الكتاب لا يعلمون الكتاب بأيديهم. سوری میں نے نیکسٹ بأيديهم. آیا. جی میں نے نیکسٹ آیا پڑھ دی ہے. چلے دوبارہ پڑھتی ہوں. إلا أماني وإنهم إلا أماني وإنهم إلا يظنون إلا يظنون. فويل للذين يكتبون الكتاب فويل للذين يكتبون الكتاب. اچھا کچھ اسٹوڈنٹ یہاں مسٹیک کر رہے ہوتے ہیں. فویل للذین یعنی لام کے اوپر بھی پیش پڑھ رہے ہوتے ہیں، اگلا لام شد کے ساتھ نہیں پڑھ رہے ہوتے. تو یہاں آپ نے دھیان رکھنا ہے کہ پہلا لام ہے جس کے اوپر دو پیش ہیں، دوسرا لام ہے جو کہ ایک دفعہ ساکن ہے کہ ایک دفعہ زیر ہے اس کے نیچے، تیسرا لام ہے جو ایک دفعہ ساکن ہے اور ایک کے اوپر زبر ہے. یہاں پر ٹوٹل 5 لام آ رہی ہیں تو ہم نے 5 دفعہ لام کی ساؤنڈ نکالنی ہے. فَوَيْلٌ لِلَّذِينَ فَوَيْلٌ لِلَّذِينَ. فويل للذين. نیکسٹ پڑھتے ہیں. بِأَيْدِيهِمْ ثُمَّ يَقُولُونَ هَذَا مِنْ عِنْدِ اللَّهِ
بأيديهم ثم يقولون هذا من عند الله ليشتروا به ثمنا قليلا يشتروا به ثمنا قليلا فويل لهم مما كتبت أيديهم وويل لهم مما كتبت أيديهم وويل لهم مما يكسبون. وويل لهم مما يكسبون. چلیے نصرت نیکسٹ آیا کیجیے گا. وقالوا لن تمسنا النار إلا أياما معدودة قل أتخذتم عند الله أحدا فلن يخلف الله أحده أم يقولون على الله ما لا تعلمون. جی ٹھیک ہے، کافی ہے، کافی ہے، بارک اللہ فیک. اچھا میں آپ کو اپنے ساتھ اس لیے پڑھاتی ہوں تاکہ آپ منہ کھول کے اچھے طریقے سے پڑھ سکیں. ٹھیک ہے، سب اسٹوڈنٹ ایسے کیا کریں کہ جب بھی میرے ساتھ پڑھتے ہیں اور جب آپ گھر پہ پڑھتے ہیں تو اتنا تیز لازمی پڑھا کریں کہ آپ کے کانوں میں خود آواز جائے. اونچی آواز میں پڑھیں، اچھے سے پڑھیں اور خوبصورت بنا کے پیارا سا پڑھیں کہ آپ کانفیڈنٹ فیل کریں. آپ ایسا نہ فیل کریں کہ آپ قرآن پڑھ رہے ہیں، کوئی سنے گا اس کو اچھا نہیں لگے گا، یا پھر اس طرح سے ہے کہ ہماری مسٹیک ہو رہی ہے. نہیں، اگر ہو رہی ہیں تو کوئی بات نہیں، ٹھیک ہو جائیں گی. اور باقی کانفیڈنٹ ہو کے پڑھنا ہے، اونچی آواز میں، شرمانا نہیں ہے آپ کسی سے کہ آپ اونچی آواز میں پڑھیں گے تو لوگ کیا کہیں گے. نہیں، آپ نے بالکل بھی نہیں شرمانا اس حوالے سے. چلیں اب آپ نے کرنا کیا ہے، آپ کا لیسن 83 تک ہے، آپ نے اس کو کمپلیٹ پڑھنا ہے اور پھر آپ نے اس کی ٹائمنگز کرنی ہے، اس کے بعد آپ نے لیسن بھیجنا ہے. اب میں ایسا کرتی ہوں، کال پہ لیتی ہوں آپ کو، باقی اسٹوڈنٹس جو ہیں دو وہ کال پہ کر لیں گے، اور آپ سب بھی جوائن کر کے لسننگ کیجئے تاکہ کوئی ٹاپک یا کوئی ایسا پوائنٹ ہو جو ذکر ہو اور آپ کو نہ پہنچے. ٹھیک ہے، 83 تک آپ کا لیسن ہے. چلے بارک اللہ فیکم. کوئی کوشچن ہوگا تو آپ وہیں پہ پوچھ لیں گے. سبحانک اللہم و بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیک. السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم